کے نہیں ہوں گے. حضرت شیخ شبلی علیہ رحمہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, آپ معارف اس میں ذات بیان فرما رہے تھے کہ اللہ کا نام لینے سے دل میں سکون آتا ہے اور دل کی کیفیت بدلتی ہے, من میں اجالے اور روشنیاں پیدا ہوتی ہیں. بو علی سینا جو اس دور کا بہت بڑا فلسفی تھا وہ اس مجلس میں موجود تھا, وہ کہنے لگا یہ آپ نے عجیب بات کہہ دی, اللہ تعالی کی ذات تو مؤثر ہے لیکن نام میں کیا رکھا ہے. ہمارے جو فلسفی حضرات ہیں وہ ہر چیز کی چار شکلیں بیان کرتے ہیں, ہر شے کی چار شکلیں ہیں, ایک شکل خارجی, ایک شکل ذہنی, ایک شکل کتابی اور ایک شکل لفظی. مثال کے طور پہ ہم آگ لفظ بولے, ایک آگ تو وہ ہے جو باہر روشن اور جل رہی ہے, اس میں ہاتھ لگائیں گے تو جل جائے گا ہاتھ. دوسری آگ وہ ہے جو زبان سے لفظ آگ ہم بول رہے ہیں. تیسرا جب لفظ آگ کہیں گے تو دماغ میں اس کا تصور آئے گا, اور چوتھا کاغذ کے اوپر آگ چھاپ دیں اس کی تصویر بنا دیں تو یہ شکل کتابی ہوگی. اس میں اصل شکل جو ہے وہ اس کی شکل خارجی ہے. اس طرح وہ فلسفی حضرات کہتے ہیں کہ ہر شے کی چار شکلیں, حقیقی شکل شکل خارجی ہی ہوتی ہے. آگ کہنے سے ہونٹ نہیں جلیں گے, کاغذ پہ آگ کی تصویر چھاپ دیں تو اس سے کاغذ جل نہیں جائے گا. آگ کا تصور کرنے سے ذہن جلے گا نہیں, لیکن وہ جو خارج میں آگ موجود ہے اس میں ہاتھ لگائیں گے, اس کے قریب جائیں گے تو ہاتھ بھی جلے گا اور آپ کو تپش اور حدت کا احساس بھی ہوگا. تو وہ خارجی جو اس کی صورت ہے وہی اس کی صورت اصلی ہے, باقی اعتباری صورت ہے. تو وہ کہتے ہیں اللہ کی ذات تو مؤثر ہے لیکن نام کہنے سے, نام لینے سے کیا ہوگا. تو حضرت شیخ شبلی علیہ رحمہ نے بو علی سینا کو سمجھایا کہ نہیں میاں, نام میں بھی اثر ہوتا ہے, نام میں بھی تاثیر ہوتی ہے. وہ کہنے لگا نہیں, مؤثر تو صرف صورت خارجی ہوتی ہے, لہذا میں اس بات کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوں. ضد میں آ گیا, میں نے عرض کر دیا کہ بزرگوں کا ایک اپنا طریقہ ہوتا ہے. تو حضرت شیخ شبلی تھوڑا سا غصے میں آ گئے اور فرمانے لگے بو علی سینا میں تیرے سے کیا بات کروں, تو تو گدا ہے. اس کے سرخیاں آ گئی چہرے پہ, غصے سے لال پیلا ہو گیا, مجھے گدا کہا بڑی مجلس میں, اتنا بڑا فلسفے کا امام, زمانہ میرے نام کا موترف, اتنی کتابیں میں نے لکھی. تو حضرت شیخ شبلی مسکرا پڑے, فرمانے لگے دیکھا نا, گدے کے نام سے تیرے چہرے کا رنگ بدل گیا. تو کہا جب گدے کے نام میں اتنا اثر ہے کہ تیرے چہرے کا رنگ بدل سکتا ہے تو کیا اللہ کا نام لینے سے دل کا رنگ نہیں بدل سکتا؟ تو اس کا نام لو گے تو دل بدلے گا اور دل قرار پائے گا, دل کو نور نصیب ہوگا, دل کو اجالا ملے گا اس کے بابرکت نام لینے سے. اس لیے جب زبان سے بندہ اللہ اللہ کہتا رہتا ہے تو اس کے اثرات اس کے دل پر مرتب ہوتے ہیں, اور کثرت سے ذکر کرنے والا شخص اس کا دل پر نور ہو جاتا ہے. بلکہ ہم نے تو تصوف کی کتابوں میں پڑھا ہے جب کوئی شخص ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی طرف نظر رحمت سے دیکھتا ہے, اور جس کی طرف اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے دیکھ لے اس کے 70 گنا جل کے راکھ ہو جاتے ہیں.